www.attableek.com, The Reviver of Iman. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللہ تعالیٰ کے نام ہی کی برکت حاصل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ہی کے نام کی برکت حاصل کرتے ہوئے میں پڑھتا ہوں جن کی رحمت سب کے لیے ہیں جو بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں. اے نبی تم لوگوں کو کہہ دو کہ میں صبح کے رب اللہ تعالی کی حفاظت لیتا ہوں ان کی پیدا کی ہوئی ہر چیز کی برائی سے اور اندھیری رات کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جاوے اور ان عورتوں کے شر سے جو گرہوں میں سحر یعنی جادو کے کلمات پڑھ پڑھ کر پھونک مارتی ہے اور ہر حسد کرنے والے کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے. یہ ہو گئی سورۃ الفلق جو ہجرت کے بعد نازل ہوئی. بعض حضرات کہتے ہیں کہ ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. اس میں پانچ آیتیں ہیں. سورۃ الفیل کے بعد سورۃ ناس سے پہلے 20 نمبر کے اوپر نازل ہوئی ہے اور موجودہ جو ہمارے سامنے قرآن مجید ہے اس میں 113 نمبر کی یہ سورت ہے. فلق اس کا نام ہے. فلق بڑے قاف سے پڑھو تو اس کا معنی آتا ہے کسی چیز کو پھاڑ دینا اور رات کا اندھیرا رات کا کالا پن جب پورا چھایا ہوا ہوتا ہے تو رات کے کالے پن کے پردے کو پھاڑ کر کے صبح کی روشنی نکلتی ہے اسی لیے اس کو فلق کہا جاتا ہے. اور ایک معنی یہ بھی ہے کہ مخلوق جو پہلے معدوم تھی یعنی یہ مخلوق موجود نہیں تھی یہ تمام مخلوقات اس کو اللہ تعالی نے عدم یعنی نہیں تھی اس کا پردہ فاڑ کر کے وجود عطا فرمایا. اور ایک معنی یہ ہے کہ فلق جہنم کے اندر ایک کنواں ہے جو ڈھانکا ہوا ہے جب اس کو کھولا جائے گا اور اس کے اندر سے آگ نکلے گی تو اس کی تیزی اتنی تیز وہ آگ ہوگی کہ جہنم کی آگ بھی چیخنے لگے گی اور خود جہنمی لوگ بھی ادھر ادھر بھاگنے لگیں گے. اتنی خطرناک یہ جو ہے کنویں کی آگ ہے
اس کنویں کا نام فلق ہے، یہ ہے ایک تفسیری قول۔ بعض مرتبہ سفر کے موقع پر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نماز میں جب جلدی جلدی کا موقع ہو تو ان دونوں سورت کو فرض کی دو رکعت میں بھی پڑھا ہے، قل اعوذ برب الفلق کو، قل اعوذ برب الناس کو۔ ان سورتوں کو معوذات کہا جاتا ہے، ذرا دھیان سے سنیے، واو کے نیچے زیر پڑھو، معوذات یعنی حفاظت میں لینے والی، یعنی اس سورتوں کی برکت سے حفاظت ہوتی ہے۔ اس سورت کے اور اس کے بعد والی سورت کے اترنے کے پیچھے ایک بڑا عجیب و غریب جادو کا قصہ ہے۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرے کی نیت سے گئے ہجرت کے چھٹے سال میں، عمرہ نہیں ہو سکا، صلح ہوئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ میں صلح کر کے جب مدینہ واپس تشریف لائے تو ہجرت کے ساتویں سال محرم کے مہینے میں ایک جادو کا قصہ پیش آیا۔ ایک آدمی تھا جس کا نام لبید تھا، لبید ابن اعصم، یہ مدینہ میں ایک کافر قبیلہ تھا بنو زریق، اس سے اس کا تعلق تھا، لیکن اس کی پکی دوستی یہودیوں کے ساتھ تھی، بہت گہرا تعلق یہودیوں کے ساتھ تھا۔ تو اس لبید نے اپنی بیٹیوں کو اور خود اس نے جادو سیکھا تھا، اور یہ لبید نے اور اس کی لڑکیوں نے مل کر کے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا۔ ایک بات سمجھ لو، نبی بھی بشر ہے، انسان ہے، اسی لیے نبی کے اوپر جادو ہو سکتا ہے۔ جیسے نبی انسان ہے اس لیے بھوک لگتی ہے، نبی انسان ہے اس لیے پیاس لگتی ہے، نبی انسان ہے اس لیے گرمی لگتی ہے، نبی انسان ہے اس لیے ٹھنڈی لگتی ہے، نبی انسان ہے اس لیے بخار آتا ہے، یہ سب چیزیں مضبوط اور صحیح حدیثوں میں موجود ہیں۔ اسی لیے تو بعض دشمن یہ کہتے تھے، مالی حاضر رسول یا کل الطعام ویمشی فی الاسواق، یہ رسول تو کھانا بھی کھاتے ہیں، بازار میں بھی ضرورت کے لیے جاتے ہیں، تو رسول انسان ہوتے ہیں اسی لیے ان کو ایسی ضرورت پیش آتی ہے۔ تو جب رسول انسان ہیں، بشر ہے، تو ان کو بخار ہوتا ہے، گرمی ٹھنڈی لگتی ہے، بھوک پیاس لگتی ہے، تو جادو بھی ہوتا ہے۔ اب جادو کیسا ہوا، کس طریقے سے ہوا، وہ ذرا دھیان سے سمجھو۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کنگا تھا کانسکی، اور حضور کی کانسکی ہاتھی دانت کی بنی ہوئی تھی، اس سے حضور جو ہے داڑھی میں اور سر مبارک میں کنگی کرتے تھے۔ تو حضور کی جو وہ کنگی تھی اس کے اندر سے کچھ دندانے، یعنی کنگی کے اندر جو کھڑے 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 ہوتے ہیں جس کے ذریعے سے ہم بال کے اندر پھراتے ہیں، اس میں سے ایک دو کنگے جو ہے نکل گئے، اور جب کنگی ہوتی ہے تو کنگی میں بال بھی آ جاتے ہیں۔ آپ دیکھو، سر کے اوپر کنگی چلاؤ، داڑھی پہ کنگی چلاؤ تو بال نکلتے ہیں۔ تو ایک یہودی لڑکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا رہتا تھا، یہودیوں نے یہ لبید نے اس کو پٹایا، پھسلایا، کچھ دیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک لے لیے، اور جو کنگی تھی اس کنگی کے کچھ دانتے دندانے بھی لے لیے،
اور اس کے اوپر جادو کیا ہے۔ اسی لیے میں آپ کو خاص بات بتلاؤں، جادو کے لیے دو چیز بہت ضروری ہوتی ہے، ایک بدن کی کوئی چیز مل جائے جیسے کہ ناخن، بال، ایسی چیز جادوگر کے ہاتھ میں آ جائے تو اس پر وہ جادو کر سکتے ہیں۔ اسی لیے ہمیشہ ناخن کاٹنے کے بعد اس کو دفن کر دو، بال کنگھی میں سے جو نکلے اس کو جمع کر لو تھیلی میں اور پھر قبرستان لے جا کر اس کو دفن کر دو، یا گھر کے باڑے میں اس کو دفن کر دو۔ تو ہمیشہ یہ چیز دھیان رکھنی چاہیے کہ بال، ناخون، ایسی چیز جو بدن سے نکلے وہ کسی کے ہاتھ میں نہ جاوے۔ گھر میں کام والے آتے ہیں، خادم آتے ہیں، صفائی والے آتے ہیں، ان کے ذریعے سے بھی لوگ چوری کروا سکتے ہیں۔ دیکھیے کہ یہ جو قصہ میں سنا رہا ہوں اس میں ایک یہودی لڑکا جو حضور کی خدمت میں آتا تھا، اسی کے پاس حضور کے بال انہوں نے چوری کروائے، حضور کی کنگھی کے دانتے انہوں نے چوری کروائے۔ دوسری چیز، جو چیز ہمارے استعمال میں آوے، وپراس میں آوے، یوز میں آوے، اس کے اوپر بھی جادو ہوتا ہے۔ مثلا میلے کپڑے، پرانی چپل، استعمال کیے ہوئے چادر، ٹوال وغیرہ۔ اسی طریقے سے کوئی آدمی بغیر چپل کے زمین پہ کھڑا رہا اور اس کا پیر مٹی پر پڑا اور وہاں سے کسی نے مٹی اٹھا لی، اس کے اوپر بھی جادو ہو سکتا ہے۔ اسی لیے خوب دھیان میں رکھو، اپنے میلے کپڑے، استعمال کیے ہوئے کپڑے کسی کے ہاتھ میں نہ چلے جاوے، اس کے اوپر جادو ہوتا ہے۔ اور بعض روایت پھر یہ ہے کہ حضور کے بال اور کنگھی مبارک کو اس کے اوپر انہوں نے پورا جادو کیا ہے۔ کمان ہوتی ہے تیر کمان، اس کی جو رسی ہوتی ہے اس کے ساتھ بالوں کو ملا کر کے اس کے اوپر گانٹھ لگائی اور اس کے اندر کچھ جادو منتر پڑھ کر کے پھونک ماری۔ اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مین کا، موم کا ایک چھوٹا سا پتلا بنایا اور اس کے اندر کانٹے لگائے، سوئی لگا دی انہوں نے، تو بال میں وغیرہ میں چھوٹی چھوٹی گیارہ گیارہ گانٹھ لگائی اور اس کے اندر پھونک مار دی۔ اور کھجور کے اندر بھی میل فیمیل ہوتے ہیں، نر مادہ، تو جو نر کھجور ہوتا ہے اس کا جو شگوفہ ہوتا ہے اس میں کور بنا کر یہ سب چیزیں رکھ دی۔ اور بنو زریق کا ایک کنواں تھا، اس کا نام تھا بیر زی اروان، اس کنویں کے اندر انہوں نے یہ سب چیزیں پانی میں رکھ دی اور اس کے اوپر بڑا پتھر رکھ دیا اور پتھر رکھ کر کے یہ سب چیزیں دبا دی۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر انہوں نے جادو کیا۔ اب دیکھو، حضور کی زندگی مبارک میں دو طرح کے کام تھے۔ ایک کام تھے اللہ کے یہاں سے آنے والے احکام، قرآن کی آیتیں، شریعت، دین۔ تو یہ بات اچھی طرح ذہن کے اندر رکھنا کہ جو باتیں شریعت کی ہے، دین کی ہے، قرآن کی ہے، اللہ کے یہاں سے آنے والے احکام اور وحی کی ہے، اس پر تو جادو کا اثر کبھی بھی نہیں ہو سکتا، کسی حال کے اندر نہیں ہو سکتا۔ ہاں، دوسری قسم وہ کام ہے جو نبی کی اپنی پرسنل لائف ہے، اپنی فیملی لائف ہے، اپنے گھر کی زندگی ہے، اپنے ذاتی کام کاج ہے، تو ایسے کام کے اندر جادو کا اثر ظاہر ہوا۔ کیسے ہوا جادو کا اثر؟ کہ ایک کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا اور حضور یہ سمجھتے تھے کہ وہ کام کر لیا، حضور نے وہ کام نہیں کیا لیکن حضور یہ سمجھتے تھے کہ وہ کام کر لیا۔ حدیث کے اندر ہے کہ حضور کی مختلف بیویاں تھیں تو کسی بیوی کے گھر گئے نہیں اور حضور یہ سمجھتے تھے کہ اس بیوی کے یہاں تو میں ہو آیا اور اس کی باری تو ہو گئی،
اس طریقے سے حضور کے اوپر جادو کا اثر شروع ہوا اور تقریباً 6 مہینے تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر رہا اور اس جادو کے نتیجے میں حضور کو ایسا لگتا تھا کہ میں بندھا ہوا ہوں جیسے کسی نے کسی کو باندھ دیا ہو اور حضور کو بہت تکلیف ہوتی تھی. اس طریقے سے ہوتا ہے. اس لیے دنیا میں بہت سے لوگوں کو جادو ہوتا ہے تو ان کو ایسا لگتا ہے وہ جکڑے جکڑے ہیں, بندھے بندھے ہوئے ہیں, فٹ ہیں, ایسا معلوم ہوتا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے یہاں رات کو تشریف لائے, میری باری کا دن تھا لیکن حضور آ کر کے دعا میں مشغول ہو گئے. دعا مانگی دعا مانگی دعا مانگی بہت دعا مانگی بہت دعا مانگی اور اس دعا کا خلاصہ یہ تھا کہ اللہ مجھے بتلا دو یہ مجھے کیا ہوا ہے کیا ہوا ہے کیا ہوا ہے. اسی دعا کے اوپر سے میں آپ کو ایک بات بتلاؤں. ہمارے دادا پیر قطب عالم حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب مہاجر مدنی رحمہ اللہ تعالی, جن کی کتاب فضائل اعمال ساری دنیا جانتی ہے, حضرت نے بہت اچھی بات لکھی ہے. فرماتے ہیں کہ جادو کے اثر کو دور کرنے کے لیے سب سے بہترین علاج دعا ہے کہ رو رو کر اللہ سے مانگو تو اللہ تعالی خود ہی جادو ختم کرنے کا کوئی راستہ نکال دیں گے. تو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رو رو کر بہت دعا مانگی, پھر حضور نے آرام فرمایا تو حضور کو خواب میں 2 آدمی نظر آئے. یہ 2 آدمی حقیقت میں 2 فرشتے تھے. ایک فرشتے تھے حضرت جبرائیل اور دوسرے فرشتے حضرت میکائیل. حضرت جبرائیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے پاس بیٹھ گئے اور حضرت میکائیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے پاس پیر کے پاس بیٹھ گئے. حضور یہ پورا خواب دیکھ رہے ہیں اور نبی کا خواب 100% 100% سچا ہوتا ہے. اب جبرائیل اور میکائیل دونوں آپس میں بات چیت کر رہے ہیں, جیسے آپ نے مکتب کے جلسے میں دیکھا ہوگا مکالمہ ہوتا ہے اس انداز میں. تو جبرائیل امین میکائیل کو پوچھ رہے ہیں حضور کی طرف اشارہ کر کے کہ ان کو کیا ہوا. تو میکائیل علیہ السلام نے جواب دیا ان پر جادو ہو گیا. پوچھا کس نے جادو کیا تو کہا لبید ابن عاصم نے جادو کیا. پھر جبرائیل نے پوچھا کس میں جادو کیا تو کہا میکائیل نے کہ ان کی کنگھی میں سے جو دندانے نکلے دانتے نکل گئے اور ان کے بالوں کے اوپر. پھر جبرائیل نے پوچھا وہ جادو والی چیز کہاں ہے تو میکائیل نے کہا کہ نر کھجور کے شیگوفے میں. پھر جبرائیل نے پوچھا کہاں دفن کیا تو کہا میکائیل نے زی اروان نامی کنویں میں پتھر کے نیچے. پوری ڈیٹیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں حضرت جبرائیل نے حضرت میکائیل نے بتلائے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو گئے, حضور کی آنکھ مبارک کھل گئی. تو حضور نے حضرت عائشہ سے فرمایا عائشہ میں نے اللہ تعالیٰ سے جو چیز پوچھی تھی اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کا حل بتلا دیا. یعنی جو دعا کی تھی کہ مجھے کیا تکلیف تھی تو مجھے خواب میں بتلا دیا گیا کہ یہ جادو ہے, وہ کیا گیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور دوسرے 2 صحابی کو بھیجا. یہ سب جو ہے حضور کے ساتھ گئے اور بیر زرعوان کے اوپر نبی کریم زی اروان کے اوپر تشریف لے گئے اور جا کر کے اس کا پانی نکالا گیا, پتھر ہٹایا اور اس کے نیچے سے وہ پورا شگوفہ نکالا.
تو جیسا خواب میں دیکھا تھا بالکل ایسا ہی ہو بہو نکلا. اب جادو کی چیزوں کو تم نکال کے ادھر ادھر کر دو تو جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے. تو وہ سب چیزیں نکالی, بال, کنگھی کے دانتے اور وہ پتلا میم بتی کا, اور سب نکال کر کے ادھر ادھر کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سے جادو کا اثر ختم ہونا شروع ہوا. اور جیسا کہ آپ کو میں نے شروع میں سنا دیا کہ 11 گراہ تھی, 11 گانٹھ لگی ہوئی تھی, تو اللہ تعالی نے یہ دو سورت جو ہے بھیجی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی, قل اعوذ برب الفلق, قل اعوذ برب الناس. یہ دونوں سورت ملا کر کے 11 آیتیں ہوتی ہیں. حضور ایک آیت پڑھتے گئے, ایک گانٹھ کھلتی گئی, دوسری پڑھی, دوسری گانٹھ کھل گئی. اس طرح 11 آیتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی اور 11 گرہیں ختم ہو گئی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اچھا لگا, بہت اچھا معلوم ہوا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا معلوم ہوا کہ بالکل شفا ہو گئی. اور جیسے جیسے حضور اس کی آیتوں کو پڑھتے جاتے تھے وہ گراہ اور گانٹھ بھی کھل گئی, اور موم بتی کا جو پتلا بنا ہوا تھا اس میں جو سوئی چبوئی ہوئی تھی وہ بھی نکل گئی. جب یہ عمل ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو فرمایا, عائشہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میں بندھا ہوا تھا, کسی نے مجھے باندھ دیا تھا, اب میں کھل گیا. تو اللہ تعالی نے جادو کے اس عمل کے ختم کرنے کے لیے یہ دونوں سورت نازل فرمائی. اگر کوئی آدمی یقین کے ساتھ اس سورت ان دونوں سورتوں کو پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے جادو کے اندر شفا عطا فرما دیں گے. اب بیچ میں بہت اہم ایک دو بات میں آپ کو بتلاؤں. دیکھو ہمارا ایمان ہے اور یہی جو ہے بات ہے کہ نبی کا خواب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خواب دکھلایا گیا وہ بھی اللہ کی طرف سے تھا, اور حضور کو فرشتوں نے آ کر نام بھی بتلا دیا کہ لبید ابن اعصم نے یہ جادو حضور کے اوپر کیا, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو یہ نام نہیں بتلایا. خود حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول, آپ لوگوں کو نام بتلاتے کیوں نہیں ہیں کہ اس نے جادو کیا تھا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ نے مجھے شفا دے دی, اب میں نہیں چاہتا کہ کسی آدمی کے خلاف میں فتنہ کھڑا کروں. اور وہ لبید منافق تھا. ظاہر ہے کہ اگر حضور نام بتلا دیتے تو صحابہ کرام اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتے, لیکن حضور نے کسی کو وہ نام نہیں بتلایا. بلکہ عجیب بات بتلاؤں, وہ منافق لبید حضور کی مجلس میں آتا تھا پھر بھی حضور نے اس کے ساتھ بدسلوکی نہیں کی, اور ایسے انداز میں رہے کہ حضور نے اس کو پتہ بھی نہیں چلنے دیا. یہ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, جو حدیث میں فرمایا, احسن الی من اساء الیک, جو تمہارے ساتھ برا سلوک کرے تم ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. تو دیکھو وحی اور اللہ کی طرف سے جبرائیل اور میکائیل نے بتلایا, پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو نام نہیں بتلایا. یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے. دیکھو میں اس موقع پر ایک دوسرا مسئلہ بھی اہم ترین بتلاؤں کہ یہ تو حضور کو اللہ نے بتلایا تھا. آج دنیا میں کوئی ہے ایسا مائکا لال جو یوں کہے کتنا ہی بڑا عامل ہو کہ مجھے اللہ کی طرف سے بتلایا جاتا ہے کہ کس نے کس کے اوپر کیا جادو کیا ہے؟ اسی لیے میں آپ
سب کو بہت اہم بات بتلاتا ہوں، اللہ حفاظت میں رکھے۔ لیکن کسی پر جادو ہو جائے تو عامل کے پاس جائے تو نام کے چکر میں مت پڑو کس نے کیا، بالکل نہیں۔ اگر کوئی عامل کہوے تو بھی اس کی بات مت مانو، اس لیے کہ عامل کی بات کے اندر کوئی یقین نہیں ہے، اور یہ فتنہ کھڑا کرنے والی سب باتیں ہیں۔ عامل صاحب کو صاف صاف کہہ دو کہ بھائی علاج کر دو، باقی یہ کس نے کیا یہ سب چکر میں نہیں پڑنا۔ اور دیکھو بھائی، میں آپ کو شریعت کا قانون بتلاؤں، لا مسئلہ بتلاؤں، کہ کسی کے خلاف کوئی بات ثابت کرنے کے لیے ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ اقرار کرے کہ ہاں میں نے جادو کیا تھا، یا یہ کہ آنکھ سے دیکھنے والے دو گواہ ہوئے۔ یہ ہیں طریقے شریعت کے اندر بات کے ثابت کرنے کے۔ اب کوئی عامل جو ہے آنکھ سے دیکھنے نہیں گیا اور جو ہے وہ ہم کو کہتے اور ہم مان لیتے ہیں، پھر گھروں میں جھگڑے، خاندان میں جھگڑے اور فتنے۔ اسی لیے عاملوں کو درخواست ہے کہ اس نام کے چکر میں ہرگز نہ پڑے، اور عوام سے درخواست ہے کہ وہ عامل کو نہ پوچھے، اور کوئی عامل نام بتلاتا ہو تو بھی اس کی بات نہ مانے، بالکل نہیں ماننا چاہیے۔ دیکھو بھائی، اس سلسلے میں ایک اہم بات اور بتلاؤں۔ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے عالم، کتنے بڑے اللہ والے، کتنے بڑے عامل، یہ سب علماء جانتے ہیں شاہ ولی اللہ صاحب کا کیا درجہ اور کیا مقام ہے۔ حضرت کی ایک کتاب ہے جس کے اندر آپ نے بہت سارے عملیات جمع کیے ہیں، القول الجمیل فی بیانی سوائی السبیل، اس کا اردو میں بھی ترجمہ ہے، وہ کتاب ملتی ہے۔ اس میں شاہ ولی اللہ صاحب نے چور کو پکڑنے کا ایک عمل لکھا ہوا ہے، لیکن اتنے بڑے عالم، اتنے بڑے محدث، اتنے بڑے اللہ والے، اتنے بڑے عامل، اتنے بڑے کتب ابدال ولی، وہ چور کو پکڑنے کا عمل لکھنے کے بعد کیا فرماتے ہیں شاہ صاحب، کہ یہ جو طریقہ میں نے چور پکڑنے کا لکھا، اس طریقے سے کسی کا چور ہونا ظاہر ہو جائے تو بھی تم باہر باہر میں تحقیق کرنا، اس عمل کے اوپر یقینی بھروسہ مت کرنا۔ شاہ ولی اللہ صاحب جیسا آدمی یہ لکھے تو پھر، اور اخیر کے اندر شاہ صاحب نے یہ آیت بھی لکھی ہے، وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمًا، کہ جس کے تم کو خبر نہ ہو ایسی چیز کے پیچھے مت پڑو۔ اسی لیے بھائی، کوئی عامل یقینی طور پر نہیں بتلا سکتا، اسی لیے عاملوں کو اللہ کا واسطہ دے کر کے کہتا ہوں کہ کوئی نام کے چکروں کے اندر نہ پڑے۔ اس سے آج خاندانوں میں فتنے ہو رہے ہیں، لڑائیاں ہو رہی ہے، یہ لڑائی اور جھگڑے کے کاموں میں مت پڑو۔ اور بیماروں سے درخواست ہے کہ آپ بھی نام کے چکر میں مت پڑو، اور کوئی عامل نام بتلا بھی دے تو اس کی طرف دھیان اور توجہ بالکل مت دو۔ اب ذرا جادو کا مسئلہ بھی سمجھ لو اچھی طریقے سے، کہ یہ جادو کے اندر ہوتا کیا ہے۔ تو جادو میں یہ ہوتا ہے، کچھ گندے کلمات پڑھے جاتے ہیں، ناپاک کلمات پڑھے جاتے ہیں، شرک والے کلمات پڑھے جاتے ہیں، جن کے ذریعے شیطانوں کو خوش کیا جاتا ہے۔ جب وہ گندے کلمے، شرکیا کلمے پڑھتے ہیں تو سن کر کے شیطان خوش ہو جاتا ہے، اور اتنا خوش ہوتا ہے کہ پھر وہ پڑھنے والا جو کہے گا وہ کرنے لگتا ہے۔ تو اس طرح گندے گندے، ناپاک ناپاک کلمات پڑھ کر کے شیطان کو خوش کرتے ہیں، پھر اس شیطان کے پاس دوسروں کے اوپر جادو کرواتے ہیں۔ تو اچھی طریقے سے ذہن میں رکھ لو کہ یہ جو گندے کلمے پڑھتے ہیں، شرکیا کلمے پڑھتے ہیں، کفریا کلمے پڑھتے ہیں، تو اس کی وجہ سے تو انسان ایمان سے نکل جاتا ہے۔ جو شرک والا کلمہ ہے، کفر والا کلمہ ہے، شرک والے کفریا وظیفے، اس کی وجہ سے تو انسان ایمان سے نکل جاتا ہے۔
اور بعض مرتبہ کچھ گندے کام کرواتے ہیں. کیسے گندے کام؟ مثال کے طور پر عورت کا حیض جو ہے خون وہ چاٹنا، مرد کی منی چاٹنا، اسی طریقے سے کالے کتوں کا پاخانہ کھانا، اس طریقے سے گندے کام کرواتے ہیں. بعض مرتبہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو اٹھا لیتے ہیں، اغوا کر لیتے ہیں، کڈنپ کر لیتے ہیں، اپہرن کرتے ہیں اور ان کو قتل کرتے ہیں. ان کو جو ہے بعض جو ہے بتوں کے نام پر ان کی بلی چڑھاتے ہیں اور پھر جو ہے اس کے ذریعے جادو کرتے ہیں. بعض مرتبہ قرآن شریف کو ناپاکی میں ڈال لیتے ہیں. بعض مرتبہ مہینوں مہینوں سالوں سالوں تک غسل نہیں کرتے. اس طرح گندی ناپاک چیزوں کے ذریعے سے جادو کیا جاتا ہے. تو یہ جادو حرام ہے، بالکل ناجائز ہے. حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات چیزیں ہلاک اور برباد کرنے والی ہے، اس سے تم اپنے آپ کو بچاؤ، اور اس میں ایک چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو کو بتلایا. یہ بہت اونچے درجے کا حرام کام ہے. اسی لیے بھائی اس طرح کے ناپاک جادو، دوسروں کو تکلیف پہنچانا، ایسے چکر میں مت پڑو، اس کی وجہ سے ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے. بعض مرتبہ لوگ یہ جو دھرو کا تارا ہے، قطب شمالی، اس کی طرف منہ کر کے نماز جیسی کوئی ایکشن ایکٹنگ کرتے ہیں، ایک پیر پر کھڑے ہو کر کے نماز جیسی کوئی ایکٹنگ ادا کرتے ہیں. یہ سب گندے جادو کے لیے کرنا پڑتا ہے. تو ایسے گندے ناپاک جادو میں ایمان کا خطرہ، کفر تک کا خطرہ، اور جو ہے حرام اور گناہ ہوتا ہے. اسی لیے ایسی چیز سے اپنے آپ کو خاص طور پر بچانا چاہیے. اب ذرا سورت کو دھیان سے سمجھو. قل اعوذ برب الفلق. اللہ جو صبح کے مالک ہے، ابھی میں نے فلق کے تین معنی بتلا دیے کہ جو اللہ فلق کے مالک اور رب ہیں، اس سے میں حفاظت مانگتا ہوں. من شر ما خلق. اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی چیزیں پیدا کی ہے ان تمام چیزوں کی برائی سے میں حفاظت چاہتا ہوں. دیکھو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں پیدا کی ہے اس میں بھلائی بھی ہے برائی بھی ہے، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں اس میں بھلائی بھی ہے برائی بھی ہے، اچھائی بھی ہے گندگی بھی ہے، ہر طرح ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں بھلائی ہی بھلائی ہے، باقی عام چیزیں ایسی اس میں بھلائی بھی ہے برائی بھی ہے. جیسے کہ کپڑا پہننے کے کام میں آتا ہے، خوبصورتی اور زینت اور جمال کے کام میں آتا ہے، لیکن یہی کپڑا بعض مرتبہ آگ لگ گئی اور آدمی کے جلنے کا ذریعہ بن جاتا ہے. اسی لیے اس آیت کے اندر کہا گیا ہے اللہ جتنی بھی چیزیں آپ نے پیدا کی اس کی برائی سے میں آپ کی حفاظت مانگتا ہوں. اور جادو بھی اللہ کی مخلوق ہے، تو اس میں آ گیا کہ اللہ میں جادو کی برائی سے بھی حفاظت مانگتا ہوں. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَابَ. غاسق کس کو کہتے ہیں؟ اندھیرا، اندھیری رات. جب رات کا اندھیرا ہو جاتا ہے، سورج ڈوبنے لگتا ہے، تو شیطان نکلتے ہیں، جنات نکلتے ہیں. اس لیے حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب سورج ڈوبنے والا ہو ایسے وقت پر گھر بچوں کو گھروں میں رکھو. یہ خود حضور نے ارشاد فرمایا. اس لیے کہ اس وقت پر جنات شیطان نکلتے ہیں، اور بچے اگر ادھر ادھر ہوں گے تو ان کو جنات شیطان کا اثر لگ جائے گا. اسی طریقے سے سانپ بچھو کیڑے مکوڑے رات کے اندھیریوں کے اندر نکلتے ہیں تو ان کے بھی کاٹ لینے کا ڈر ہوتا ہے. اسی لیے رات کی اندھیری سے خاص طور پر اور جو ہے ہر طرح کے اندھیریوں سے حفاظت مانگی گئی. اور ایک خاص بات بتلاؤں، ایک ہوتا ہے رات کا اندھیرا، روشنی ختم ہو جاوے تو اندھیرا، اور ایک روحانی اندھیرا ہوتا ہے کفر، کفر، شرک، گناہ، نافرمانی، یہ بھی ایک اندھیرا ہے. اسی لیے فرمایا من الظلمات الى النور. تو
دونوں طرح کا اندھیرا، رات کا اندھیرا، روشنی ختم ہونے کا اندھیرا، اور روحانی اندھیرا، گناہ کا اندھیرا، کفر شرک کا اندھیرا، اے اللہ ان تمام طرح کے اندھیروں میں جو برائی ہے اس سے اللہ میری حفاظت فرما. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور جو لوگ گراہ میں، گانٹھ میں پھونک مارتے ہیں اور جادو کرتے ہیں، وہ مرد ہو، عورت ہو، جو بھی ہو، اے اللہ تو ان سے حفاظت فرما لیجئے. تو جادو کرنے والے مرد ہو یا عورت، اے اللہ ان سے، ان کے جادو سے میری حفاظت فرماؤ. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور حسد کرنے والوں کے شر سے بھی اے اللہ میری حفاظت فرماؤ. آج جنرلی دنیا کے اندر جو بھی جادو ہو رہا ہے اس کی ریزن اور بہت بڑی وجہ جادو بھی اے حسد ہے. حسد کی وجہ سے لوگ ایک دوسرے کے اوپر جادو کرتے کرواتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان دونوں صورتوں کا اہتمام ہم سب کو نصیب فرمائے. کل میں نے آپ کو قل ہو اللہ کے ساتھ دو تین اہم باتیں بتلائی تھی. ایک بات بتلائی تھی کہ صبح میں تین مرتبہ، شام کو تین مرتبہ، یہ تینوں صورت کو پڑھ لو. قل ہو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ تینوں صورتوں کو پڑھ لو صبح میں، شام میں، تین تین مرتبہ. اور یہ بھی بتلایا تھا کہ رات کو سوتے وقت پر بھی یہ تینوں صورتوں کو پڑھ لو. اور اس کی ترتیب بھی بتلائی تھی کہ پہلے ایک مرتبہ قل ہو اللہ، پھر ایک مرتبہ قل اعوذ برب الفلق، ایک مرتبہ قل اعوذ برب الناس، دونوں ہتھیلی کے اوپر پھونک مار کے پورے بدن پہ پھراؤ. اس طرح تین صورتیں تین مرتبہ پڑھ کے دم کرو. یہ ہیں. اور دوسری بھی اہم باتیں ہیں، انشاءاللہ آئندہ کل کی مجلس میں عرض کروں گا. اللہ سبحانہ و تعالی یہ صورتوں کے برکات سے ہمیں مالا مال فرمائیں، جادو ٹوٹکا آلا بلا سے. اللہ تعالی ہم سب کو ہمیشہ حفاظت میں، امان کے اندر رکھے. دیکھو حدیث میں آتا ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد بھی ان صورتوں کو پڑھتے تھے. اسی لیے فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھو، پھر ایک مرتبہ قل ہو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس پڑھ لیا کرو. یہ حدیث میں حضور نے ارشاد فرمایا. ایک حدیث میں آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بیماری ہوتی تھی تو قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس دونوں کو پڑھ کے اپنے ہاتھ پر دم کر کے پورے بدن کے اوپر پھرا لیتے تھے. یہاں تک کہ جب حضور کی زندگی کی آخری بیماری ہوئی تو اس بیماری کے موقع کے اوپر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عمل کیا گیا. بس ہوا یہ کہ حضور آخری وقت میں بہت کمزور ہو گئے تھے، اس لیے ماں عائشہ نے یہ دونوں صورت پڑھی اور حضور کے دونوں ہاتھ پر دم کر دیا، اور حضور نے اپنے دونوں پورے بدن کے اوپر دونوں ہاتھ مبارک کو پھرا لیا. اور ایک حدیث کے اندر ہے کہ یہ تینوں صورت قل ہو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس ہر تکلیف سے حفاظت کا ذریعہ ہے. اسی لیے ان صورتوں کو اس طرح پابندی کے ساتھ پڑھنے کا اہتمام کرو. انشاءاللہ اللہ تعالی حفاظت میں رکھیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. آج جمعہ کا دن ہے، کم سے کم 300 مرتبہ درود پاک پڑھ لو، سورۃ الکہف پڑھ لو. یہ بہت زیادہ فضیلت والی چیز ہے. اور میں نے شروع میں بھی آپ کو کہا تھا کہ سورہ کہف کی شروع یا آخر کی 10 یا 3 آیتیں خود بھی زبانی یاد کر لو، اپنے بچوں کو یاد کرا دو، روزانہ پڑھو. اللہ اس کی برکت سے فتنوں سے حفاظت فرمائیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.